سورت المزمل دیدان ہم باب دے دیکھ دو سورت نہیں مزمل اور مدثر ربط مخ کے سردار ار کل شرل کو پانوا د شرک دی سورت کی ترغیب اور کی الى قراءة القرآن للاجتناب عن انواع الشرک قرآن زگے چ شرک بانے پوش ہے شرک نہ مزان اساتے دوم دائیں مخ کی سورت آخر کے اللہ علیہ السلام ہوں دے ابلاغ حفاظت کی دی سورت کی ہم تیزی اور کی آخری رسول تھا چتم ابلاغ کا اللہ علیہ حفاظت کی دریم مخ کی ذکر سے جو قرآن اثر پر پیران والے کرے رہے پتہ لگے جو قرآن نے مؤثر کتاب ہے ندا بیان الفقاری جخل کو تاثیر رسی کر سرون دارا دعوت دنو علیہ السلام اور جنات ذکر کر دی سورت کے آداب و دعوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کے لیے تسہیل دعوت دی سورت کے بعد آدابی دعوت دا اسانتیا سر تعلق لری سبان آسانی اخدیر گران کار دیر قول ثقیل لے دیر پارا آداب پکار دال سورت دا ترغیب قیام اللیل قرآت القرآن دعوت طریقہ آسانتیا دار ہے دشپے قیام کے پائک بل اللہ کتاب لے ہم توکل بے پلّہ باندھے اور نہ توکل قیام وہی باقی در توحید انور اداب دعوت اور پسی ذکر گئی پاول ادب راؤ پہنچے او قرآن والو دعوت کریں دشپی بیٹھو لشکو منہ دگے گا دشپی والا تیاری پکار قرآن کے مطالعوں کا قرآن اول اللہ پائے کے سوچموں کا اور اللہ نے دعاگان غور سے بڑا بیان کم سنگ بکم رد شرف علم فی تصرف ہم کئی پیزا اسمائے اسنا بروڑی خلاصد سورت دار اول ترغیب ورکڑے پقیام اللیل خدای توقیت اکڑے بدرے قسمہ اور امر مہم ذکر کرے جائے تو قیام ہوئی نہ امر مہم پقیام کسی سے ترتیل القرآن قیام چکے نہ مہم شے پکی قرآن نسلی پارام آرام سرد سوچ کے کرنا بیان کری چندری خبریں کڑی ادارے قیام بکے بندارے پشپا کی بہ کہ بندارے پہ استثنا سر بہ کہ ددیر پارا بدرے لتون ذکر کی لف نشر مرتب وہ مایات پوری بیا تب ذکر کی قراءت القرآن لچ اللہ نے مدد واڑ اخلاص بکے اتم آیات کی بیا مقصد دو قرآن ذکر کی توحید اور ادب ذکر کی چتوکل وم کے نام آیات کی بیا تسلی تشریح ذکر کی حامل دو قرآن وسلور امور سرچ تعلق لری مخالفین سرا مخالفین بدل اللہ تباہ کی اور تخلیف اخری منکرین دپارا اور تخلیف دنیوی مثال کو آخر فرونیان اپائے کے بعد سبب والذات ذکر گئی حبت درد قیامتم تخفیفاً آخر سر سورت کے آخری رکو کی بیا ترغیب دے قرآن تھا وہ تخفیف ذکر کی فی قرآت القرآن فی اللیل پری کہ وہ تخفیف دس رکوم اقدان ایسے انتظام تو تحدید بن گئے کہ خام خادرے مری خام خانی مری انتظام نشتا ولی علت ادارے قرآن والوں کے معذور کسان اشترے مجاہدین امشترے تجارت والا امشترے دئی رعایت بگے گا اور ثابتی میں تخفیف بد وقت اسمرے جو پہ اعتبار وقت دے چامک کے بیان سے بل پید بار داجا تو قرآن نے صافہ سو سپارے ہوئے سو سورت نہ ہوئے آخر کی پنجوں امور بیا ذکر کی دا مضبوط والد ایمان اور دا دعوت دا پارا
عمل بالقرآن دپارا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پندہ اللہ چسجی کی تندید بندگان آغتان رحمان دے شامل کرے رحمت دے انزال کتاب طول بندگان اتام رحیم دے رسولان خاص کری پہ انتدارو پہ پیدا رہے. یا ایو المزمل خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بنو مانے نہ لے کرے بلکہ وہ خاص صفت راوڑے المزمل پتی کلوی زمارے تے اشارہ وہ قرطبی دی کہ تعمیم تم اشارہ شیوال نبی پر خاص نے وہ لدار زمل نماخوز دے زمل لغت کے حمل دی بار بوجھ دار زمل ان غفتل جامع دوم ہوئی دیو جان دے کہ دو قول و اول قول دا پورتکون کے دو ذمہ دار ہے دا نبوت و دا قرآن دام سڑے المزمل چد پور تکڑے زماری دا قرآن دا نبوت دا اللہ دا طرف نا یا المزمل بمانا المتزمل نفسو اغسوق دے شزان پٹکڑے پجام کی ودد دا مفسرین و آول مانا غرکڑے جامع تذکرہ سورہ مدثر کی را دیا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کور ترائے خدیجہ رضی اللہ عنہا سرائے خبر اکڑے سورہ لق نازل شوا اور اس کو خبر رہا سورہ مدثر سر تعلق لری اور قدر تباز روایت راوڑے نے کثیر نقل کرے تو پائے کی اور آئی بانی کلام دے شناخ دانے مناسب ہم مزمل جا دنبی نم نرے در آئے و صفت جام یا المزمل اے زماری پورتکون کی عرض قرآن و نبوت بوجھ پورتکون کیا نبی دے اول قرآن والا علماء دی بیا تسط القرآن والا مزمل نسکار بکوئے قم اللیل ادرے گا دشپے بر الا قلیلا ہا مگر کلام لگ مودرے گا قلیل استثناء لیلنا الافلام پا لیل کے استغراق ہو استغراق دا اجزاء ہو یا استغراق دا کلیات افراد ماندارا ٹولش پا قیام کو آم اگر سترن کم کرام دیتے استغراق الاجزاء ہو استغراق و جزیات دادے حرش پا قیام کو آم اگر کل کل پریگ دا وزر دا وجہیم استثناء شفقت دا وجہ دا کلیلو یا تجے پائے کے نقص کمی نکلنا حضا سمرا و قلیلی نصف وائن قسم نو قلیلنا و زدہ لائن نیما دا غشبی یا کم کرائن ام لگ یا زیاد کپائے باندین دری سیزون کی بے اختیار کو تحبیر ہوگا پورا نیما شپا ہاں دائن لگ کم سلسی ہوتا ہی پائے زیاد چی دو سلس ہوتا ہی چارو صاحب کے برازی سیدھے کرائے اشکال ہوا جنس وہ بدل دے نہ کلیل نہ انداخ مان رہا پلے حاصل صحیح نہ بولے کلیل خودنی میں نے کم تو نصف کم تو نہیں ہوئی اور ضد خوبیا سر نے صحیح کی داسنگ آئے نے سسنا صحیح کی اور نصف دائے بدل جواب دائے بسو جو سر دے اخفش ہوئی دد او مقدر دے او نصف ہو دا تب دے پکلی المان نے دا بھائی دا خبر زجاج رانے سو بدل لے دا اللیل نہ تقریر نہ بدل نہ دے قم اللیل تو قیام کو اٹول اشفا نصف ہو تو قیام کو اگش کی سمرا نصف ہو نیم اشفایا کم نہ ہے نہ لگ یا زیاد ہیں الا قلیلن خدوانی میں اعتراض رہی بیا نہیں اللہ کریم نے استثناء سے فائدہ شوا بھائی کہ بیا فائدہ ناراضی
بل توجی دار چنے سو بدن دے دا اللیل نٹک دا خواللیل کے استغراق الافراد مراد لیکن مخ کی مائش ستوئی ادرے گا ہر اشپا اللہ قلی منگر کل کل نہ ادرے گی دو زر دوائی اور ہر اشپا چی ادرے گی نمیان نصفہو دا قلی لنہ بدل نشبیا نصف ادرے گا سلس ادرے گا دو سلس ادرے گا پری ادرے دل کے مقصد سرے اور قرآن ترتیلا سفال اللہ قرآن پر سفال استلوم ان ناسن کی آلے کے قول سقیلا سفال استلوی دے تشواز حواجی الفاظ بانے پر فکر کے اور اپمانوں بانے میں فکر کے فکر کے آئے تو ترتیل ہوئی صرف تجوید تو ترتیل نہ ہوئی داؤ سہی اللہ تو نے دی دری خبریں مکی اکڑے قوم ادری گے با ادری گو جی زکارا علی گم پتا مانے وینا ترانا درانا درون وینا تو ادری دل پکاری پناہ سے پملا سے ہونے کی گا دادا قوم سرا لگ قرآن درانا وینا را پواہی کم درونو پامل کو لو کم گران نے پتاوت کو لو کم گران نے پرسولو کم گران کار دے بولے وقت بم ہے پیدا کہیں لنگر منگر دا گران کار دے قرآن دا سوال ہے دیر پر قیام کا پکار ہے خوبصورت تیاری اور دشپی قیام والے خریب زکیننا شاید اللہ یاشد و تواف مقیلا یقینا پاسید دشپی دا خبر برابر ان کی نظر و خسید کا ان کی وینا لرام دشپی چلسل کے ان پر ایک وط ان ما فقط دزلد عقل نجب سر خراری جو ہم پکی خچلی باسان طریقہ دشپی بائیں قیام کی پھیلی لی خدا خبر چکڑے لا قلیل دا قلی دول مستثنا کری دا زد چین لگا فی نار سفن تریلا یقیناً سارا پا پورس کے مشغل اگدش نورم شترین دروازے میں نور کار شتر احساس ہو دروازے منظو نمشترے دروازے بارتون سبقون نمشترے تجارت دپارا غزار جہاد دپارا گرزے دلو مشتکانا دیو جرم ہو جاتا ہے چھو ٹولش پم ادرے گا دالب نشر مولا تب سرش خبیہ واپس لرش ورطے للقرآن ترتیلا سنگ ایلولا وزکور اسم ربکو تبتلی لئے تبتیلا داغی عدب یادون درف الپار امداد دستان کے رب مراد قرآن لولی درب نہ مدد غار بلدار و تب دلیل تبتیل ازان جدا کراغ طرف دار سن ازان جدا کول چاہتا من اللہ طرف تھا دولویت تعلق دبل چا سراؤن ساتھی داریں گے دریا اور سمت دبار کار مکوان تبتل تبتل نسوارا نے مراد چینی کا مکائے تبتل دا مانا قرآن والا پار پکار دی دیر نور دنیائی تعلقات دانے نہ ڈیری تو کبھی مطالعہ نہیں سیکھو لے مناجے نہیں سیکھو لے درس نہیں سیکھو لے رب المشرق مشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذوا وکیلا علت ددی چ اللہ آیا دے تبتل و تکیرا ولی ذکر رب دا مشرق و دا مغرب دے دان سواب الحق دان نشتر بند گئے نونی سا غل رزی موار کار جڑا ان کے خبل دیتوی توکل بل ادب دارے توکل بس صرف اللہ کے مسئلہ بدلا الہ اللہ و بیان ہے رد شرف ربوبیت الوحیت وصبر علی ما یقولون واہجرهم هجرا جمیلا بل دبدار صبر کو پائے شرا خلق دا اس کی خبریں کہیں بل دبدار فریق ددیلا پپرے خوزل و خیستہ سران خیستہ دی دی شرا اللہ دپار سڑے فریق دی دا نفس دفائش دپارنا یا دا غم خارے رو جنا وزرنی والمکذبین والنعمہ وزرنی بیام بیاما پریدا آخری عدب نے مانے پروام کو
سوک سردا اچانا چی تقزیب کی او خاندان دا مزو والی نامسی جن دے دل دا مزو دے او دا ناز و نزاکت تے نامت وٹ مالدار خلق دی مان تے بریدہ وما ہی لهم قلیل آخ محلت ور قدیل اللہ محلت ور کل سمانا لگ وخ والا اگورا خیرے پہ زرم کوا عذاب پیراش جاب ایمان روی ان لدینا انکالا و جحیم و طعام ذا غصت و عذاب علیم گرم و خوراکون شرائش مرائش و امخلی و عذابون درناک دا بعض پا دنیا بانے لگو لے نا مراد تے آخرت تے اسو یوم ترجف ہوئی دے مکذبین لدا سیزن ما تیار کری انکار نکار سیخ پو تیوائشی انکر زیرے نشی تام اور ازا غصہ دن چھ پا مرے کے بنا تیری ان خلیبا غسلین زقوم و ذری یوم ترجف اللہ دوال جبال و کانت الجبال و کسیبا مہیلا پاور جو بجرقی ازمکا ٹولا و غرونا و غرونا بشیر دے رہے دشگ و بیدن کے دیر انہیشی پا خلا وے گی بیا دالویر مخلوق دے دابم ختم شی ان ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا تخویف دنیوی اور اسرا عذاب سبب عذاب ذکر کی یقینا نظر لے گئے تاثر رسول بیان کہ ان کے تاثر دین شاید موقع درشو نبی دنیا کی شاید سمانا مبلغی لگسنگ سے لے گئے ہوں گا فرعون سے رسول رسول نہ کراؤ لیکن مراد موسیٰ علیہ السلام فاسا فرعون رسول فاخذناهم وبيلا نہ فرمانی اگر فرعون دائے رسول نہ انہوں گا پنی ولو سختو اور رسول کے اس علیہ السلام حدیث ول نصاو طاقت کو فرعون تا نہ رسی کنا وبیل مان سخت فکیف تتقون ان کفرتم یوم یعل الولدان شیبان سرنگی ببشے تاسو عذاب نہ ان کفر تم کا تاسو کفر کرے راسیم دا کم عذاب نہ یومن عذاب یومن اگر تقون پارا مفول کہ تاسو کفر بانے باقی پاتے ہیں تو ون اوباسے سنگ بشے عذاب دارون چگر زئی با پچو در بڑا گان در ڈیر ہے بد دو جی یا حقیقت حمل لے بچیوم دا حیبت نا بڑا گان شی بیا وقبل حالت تے واپس کی یا پا سبیل دا کنائے رہے دم رہ حیبت تے بالفرس کے بچی نا بڑا گان بچی السماو منفطر میں آسمان براشنی کی پتہ روز کے ان کان وادو مفولا دا وادت آدارت پورا کرشن نشا پوری لکھی ہو سڑے تو رکی رہے وقت سبا چرا پاس اسی سپین چور سیدا ولی ویدا ما د شپې په خوب کې قیامت ولی د جهنم می ولی د چې سار پاس می دا شدا باندې شو یو ټیک د ورونه بډاګان جوړي ان عادی تذکرتم فمن شاء تخذ الى ربی سبیلا بیا ترغیب قران ته چاول کې ویل یقینا دا سورت سره دا یو خاص سس کرا دا نصیحت دے سوک چوانے شنی سی فل عبد العال نو پدے لے انہیں سی فل یتخذ بہادا ان ربک اعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل و نصفہ و ثلثہ و طائفۃ من الذین معک دار سوایتون ڈیر ہوں گا پس نازل شی بالی مدینہ کرا گئی دمخ کے نسخ کرے نہ نسخ نہیں کرے تخفیف کرے ذکر اس تا والا اس پر گرا دی مان سو مخ کے دا لازم ہوا خام خانی میں وہ پورا کہیں سلس وہ پورا کہیں دو سلس وہ پورا کہیں اللہ تخفیف راوس تو چنا دے دا مقدار پورا کو لازم نہ دی
خدایر پارا وجہ ذکر کے اسباب یقیناً سارا عالم نے چت خودیم کم ادا منری میں سے کم دوسل سو دشپینا اور نیمش پودائیں گے سلس دشپین ادا ذکر چی نبی پورا گڑا فورس نہ ہوگا پانی تھا اقرب نزدے دو سل ستر کل پورا کہ نصب پورا کہ سلس پورا کہ اے اور ڈلا تو صاحب تاثر الا رہی جمعہ سے نہ کو لیکن ادرے نل بیوزے خاص کر وہ سفر کے تاجد بیوزے کول واللہ یقدر اللیل والنہار اللہ تعالیٰ پورا اندازہ کولے شیرش پہ اور دروازے تب سن شہ کولے نعلم ان لن تحصوا اللہ تعالیٰ پوش پریوانی سے تاثر اندازے طاقت نشیل رلیں پوئے اللہ پری سے تاسو احسا طاقت نشے کولے چھ خام خا سلسی نصفری فتام علیکم دے و جنا سان تیرا وسل پتا سبان لی تفیر فخر ما تاثر من القرآن لولے حاج احسانی القرآن سمنا پہ اعتبار الاوقات نمش پا بھی پورا کہے سلس پورا کہے اور گھنٹہ پورا کہے دو پورا کہے عالمان سیکون منکم مرضا واخرون یرمون فی الارض یبتغون من فضل اللہ واخرون یقاتلون فی سبیل اللہ بعض جون ذکر کی چرائے دوجر تخفیف راوستے قول اللہ تعالی یقینن کے لیے شیو بساسن سے بیماران سکسان میں سفر وکیز مگر کی لٹی بدا اللہ فضل تجارت سکسان میں قتال وکی فی سبیل اللہ ندری آزار و دوائی تو لشپ عبادت نشے کولے فقر ما تیسر منو نلے سمع چتا اسد و قرآن ناسانی دت تب اعتبار لجزا یو سورت دوستے دولستے شدرے رستے شد واقم الصلاۃ واتو زکات واخذ اللہ قرض حسنا اور پابندی رمانز کوائے زکات عمر کوائے قرض ور کوائے اللہ تعالیٰ کا قرض حسن وما تقدموا لأنفسكم من خير آج مخی لے گئے تاسو خپل ځان فیض لپاره څه خیر دا تعمیم دے ټول عبادات شامل تجدو عند اللہ هو خیر اوبم میں تاسو اللہ سرا هو دوام ورنہ بہتر بہتر وسمان جزاب ہے بہتری واعظم اجران میں اجر والا واستغفر اللہ اللہ نبخنا واڑ یقین اللہ غفور رحیم سورت کے کثرت دامر ولس تغیب القیام اللیل حبت دیوم الحشر سورت مدثر